जी तो प्यारे दोस्तों, आप लोगों की भरपूर फरमाइश पर मैं लेके आ चुका हूं लग्जमबर्ग में वर्क परमिट या वर्क वीज़ा हासिल करने का तरीका। और जो नई जॉब्स आई हुई हैं लग्जमबर्ग में, वो आपके साथ शेयर करने वाला हूं। सबसे पहले देखें, ऐसी वेबसाइट पे मैं मौजूद हूं जहां पर आपको बता दिया गया है कि हमें आईटी टेक्नीशियन मेल और फीमेल चाहिए। ठीक है, आईटी ये इनका डिपार्टमेंट है। ठीक है, परमानेंट कॉन्ट्रैक्ट है। सैलरी का यहाँ पर बता रहे हैं कि 45,000 यूरो से 50,000 यूरो पर ईयर। ठीक है, और देखिए यहाँ पर क्वालिफाइड लाइन ड्राइवर चाहिए, प्रोडक्शन ऑपरेटर। ठीक है, मेल फीमेल चाहिए। यहाँ पर ईयर सैलरी क्या बनेगी, 40,000 यूरो से 45,000 यूरो पर ईयर। ठीक है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक टेक्नीशियन मेल फीमेल चाहिए। देखें यहाँ पर इंडस्ट्रियल है। ठीक है, परमानेंट कॉन्ट्रैक्ट है, लग्जमबर्ग का बता रहा हूं। ठीक है मेरे भाइयों, 40,000 यूरो से 45,000 यूरो। ठीक है, इसी तरह आप आते जाएं बहुत सारी जॉब्स हैं। मेंटेनेंस टेक्नीशियन। अभी मेंटेनेंस टेक्नीशियन का क्या मतलब होता है कि वो इंसान जो कि मेंटेनेंस यानी कि जो फॉल्ट वगैरह होता है, छोटी बड़ी खराबी होती है, उसको ठीक कर सकता है। ये टेक्नीशियन लोग जो होते हैं, यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिकल भी हो गया, बिजली वाले भी हो गए, यहाँ सारे। ठीक है, 35,000 से 50,000 यूरो पर ईयर। ठीक है, और आगे लिखा हुआ टू बी निगोशिएटेड, यानी कि बातचीत भी कर सकते हैं अगर आप थोड़ी सी ज्यादा सैलरी मांगते हो। परमानेंट कॉन्ट्रैक्ट है। कहां पर है जी, लग्जमबर्ग। ठीक है, इसी को ही चेक कर लेते हैं, इस जॉब को चेक कर लेते हैं। इस पे मैंने क्लिक किया। एक तो पहली बात यह कि देखिए, हर एक इंसान लग्जमबर्ग क्यों जाना चाहता है। लग्जमबर्ग जाने के पीछे दो वजूहात होती हैं। सबसे पहले कि यूरोप में सबसे रिच कंट्री है। नंबर दो, आबादी के लिहाज से बहुत ही कम आबादी है। नंबर थ्री, बहुत इजी जॉब मिल जाती है क्योंकि लग्जमबर्ग के अपने जो लोग हैं वो बहुत रिच हैं, उनको काम करने की जरूरत नहीं है। और नंबर फोर के यहां पर ट्रांसपोर्ट मेडिक, आप पहुंच गए, आपको पूरे मुल्क में ट्रांसपोर्ट, मेडिकल, आपके बच्चों का एजुकेशन सब कुछ फ्री है। यानी कि इस वक्त गोल्डन जो यूरोपियन यूनियन में जितने ममालिक आते हैं यूरोप में, सबसे गोल्डन जो जगह है वो है लग्जमबर्ग। ठीक है, यहां पर देखें बता दिया गया कि अबाउट द कंपनी। ये मैं जो आप लोगों को इस वेबसाइट पे लेकर आया हूं, ये एक रिक्रूटिंग एजेंसी है। लेकिन रिक्रूटिंग एजेंसी ऐसी है, बहुत रिसर्च करने के बाद, ये ऐसी रिक्रूटिंग एजेंसी है कि ये आपसे 1 रुपए चार्ज नहीं करती। ये क्या करती है कि लग्जमबर्ग में कंपनियों को जितनी भी टैलेंट की जरूरत होती है या उनको स्किल्स की जरूरत है, उनके लिए स्किल्स ढूंढती है। कमीशन ये लेती है कंपनी वालों से, आपसे 1 रुपए भी नहीं लेगी। ठीक है, अगर आप स्किल के मुताबिक हैं, अगर आपके पास ये स्किल है, आपके पास जो रिक्वायरमेंट इन्होंने दी हुई है कि यार ये रिक्वायरमेंट आपके पास, यानी कि जॉब डिस्क्रिप्शन होनी चाहिए। ठीक है, यू कैरी आउट प्रिवेंटिव एंड कुरेटिव मेंटेनेंस एक्शंस ऑन अ सेट ऑफ इक्विपमेंट। ठीक है, पार्टिसिपेशन इन द इंस्टॉलेशन ऑफ न्यू मशीन्स वगैरह, टेक्नीशियन, ये सारा कुछ बता दिया गया। ये मैं आहिस्ता आहिस्ता आप लोगों को समझाता हूं सारी कहानी क्या है। ठीक है, यहां पर इजी तरीका है अप्लाई करने का। फॉर एग्जांपल, अगर आप सर हैं तो सर लिखेंगे, मैडम हैं तो यानी मेल हैं तो सर। यहां पर क्लिक किया, अपना फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, ईमेल एड्रेस। ठीक है, पोस्टल कोड आपके इलाके का या आपके सिटी का, कंट्री का। यहां पर आपने सिटी मेंशन करना है, यहां आपने मोबाइल नंबर देना है अपना। यहां पर अगर आपकी लिंक्डइन की प्रोफाइल है वो दे दें, क्योंकि लिंक्डइन की प्रोफाइल लोग इसलिए बनाते हैं कि लिंक्डइन एक ऐसी प्लेटफॉर्म है जहां पर आप सारी प्रोफाइल अपनी बनाते हो कि मेरा ये नाम है, मैंने ये एजुकेशन की हुई है, मेरा ये टैलेंट है, मेरा ये स्किल है, मेरी ये एबिलिटी है। अगर है तो दे दें, नहीं अगर आपकी लिंक्डइन की प्रोफाइल में कोई गड़बड़ है तो यहां पर मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि यहां पर आपने कुछ नहीं देना है। ठीक है, यहां पर ऐड योर सीवी, जस्ट यहां पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप अपने कंप्यूटर से या मोबाइल से यहां पर अपनी सीवी दे सकते हैं और सेंड माय एप्लीकेशन, आप अपनी एप्लीकेशन सेंड कर सकते हैं। ठीक है, इस रिक्रूटिंग एजेंसी को ये आपसे 1 रुपए चार्ज नहीं करेगी और आपके लिहाज से या आपकी स्किल्स और एक्सपीरियंस के लिहाज से अगर आप फिट हैं तो आपको ये जॉब बड़ी इजीली मिल जाएगी। इसी तरह आप चलते जाएं, बहुत सारी जॉब्स हैं, यहां पर आप जॉब ढूंढ सकते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आपके लेवल की जॉब यहां पर नहीं है, अगर आपके लेवल की जॉब नहीं है या जो स्किल आपको आता है वो यहां पर नहीं है, तो फिर क्या करेंगे? फिर बहुत इजी तरीका यह है कि इस रिक्रूटिंग एजेंसी को आई सबमिट माई सीवी,
آپ اس کو اپنی سی وی دے سکتے ہیں کہ ان فیوچر فار ایگزامپل اگر آپ کے پاس میرے لیول کی کوئی جاب آتی ہے تو پلیز آپ مجھے انفارم کر دینا، میں آپ کو اپنی سی وی دے رہا ہوں۔ سی وی پھر سے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اے ٹی ایس سسٹم سی وی پرفیکٹ سی وی، اچھی بہترین سی وی ہوگی، کور لیٹر ہوگا، زبردست اس کو بیان کیا گیا ہوگا، تو بہت ایزیلی آپ کو لگزمبرگ میں دیکھیں۔ بہت امپورٹنٹ بات ابھی میں آپ کو بتانے والا ہوں، ویڈیو کمپلیٹ دیکھیں، بہت ہی امپورٹنٹ بات آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ یورپ، لگزمبرگ یا کسی بھی کنٹری پاکستان سے باہر جانے کے لیے دو طریقے ہوتے ہیں۔ پہلا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ بھائی آپ ایجنٹ کے پاس جاؤ، ایجنٹ کو بولو، بھائی ایجنٹ اپنی فیس لے گا، آپ کو بولے گا اتنا ایڈوانس جمع کرا دو، اتنا کیش مجھے دے دو۔ وہ کیا کرے گا، وہ بھی لگزمبرگ، آپ اس کو بولو گے میں آپ کہاں جانا چاہتے ہیں، وہ آپ سے بولے گا، تو آپ بولو کہ لاٹویا، لوتھینیا، رومینیا یا فار ایگزامپل لگزمبرگ، میں لگزمبرگ جانا چاہتا ہوں، تو وہ بھی یہی کرے گا۔ وہ جتنی بھی ریکروٹنگ ایجنسیز ہوگی ان کو وہ ٹچ کرے گا، ان کو ٹچ کرے گا، ان کو بولے گا کہ بھائی میرے پاس ایک اپلیکینٹ ہے، اگر آپ کے پاس فلاں فلاں جاب یا فلاں فلاں اسکل کی کوئی اس طرح ہے تو آپ مجھے بتا دیں، میں آپ کو پے کر دوں گا۔ جب وہ یہ بات لگزمبرگ کی ریکروٹنگ ایجنسیز کو کرتا ہے تو ریکروٹنگ ایجنسیز ہر بندے کو پیسے چاہیے، وہ اس کو آفر کر دیتی ہیں کہ لگزمبرگ میں یہ جاب اویلیبل ہے، آپ اس کی ڈاکومنٹ سینڈ کر دیں اور فیس بھی سینڈ کر دیں۔ وہ آپ سے فار ایگزامپل لیتا ہے 3 لاکھ یا 4 لاکھ، وہ ان کو سینڈ کرتا ہے فار ایگزامپل 1 لاکھ، یہ آپ کی فیس ہو گئی اور یہ آپ مجھے یہ جاب اویل کر کے دیں۔ تو وہ کیا کرتے ہیں ریکروٹنگ ایجنسی اور لگزمبرگ کے اندر، وہ آپ کے ڈاکومنٹس بتھرو آپ کے ایجنٹ، وہ وہاں پر آپ کے ڈاکومنٹس، ویزا پروسیس سب کچھ کر کے آپ کے ایجنٹ کو دے دیتے ہیں۔ آپ کا ایجنٹ پھر آگے آپ کو بلاتا ہے کہ آ جاؤ، آپ کا آفر لیٹر آ گیا ہے، آپ کا یا فار ایگزامپل ویزا لگ گیا، یا فار ایگزامپل آپ کو جاب مل گئی ہے، پہلے آپ نے دیے تھا 3 لاکھ، ابھی 40 لاکھ روپے اور دے دو، یہ آپ کا پروسیس ہوگا، یہ ہوگا، یہ جا کے بات فٹ ہوتی ہے 40-50 لاکھ روپے پہ، اور وہاں پر اس نے ریکروٹنگ ایجنسی کو لاکھ یا 2 لاکھ یا 3 لاکھ دیے ہوتے ہیں، وہ اس کے بہاف، آپ کے بہاف پر، یعنی آپ کے ایجنٹ کو وہ جاب ڈھونڈ کے دیتا ہے۔ خیر کہانی لمبی ہے، تو سمپل 2 طریقے بتا رہا ہوں۔ سمپل 2 طریقے یہ ہے، یا تو آپ تھوڑے سے سمجھ بوجھ رکھتے ہیں تو آپ آن لائن بیٹھیں، آن لائن سب کچھ خود کریں، ٹھیک ہے، نہیں تو ایجنٹ کے پاس جائیں۔ اگر ایجنٹ کے پاس جانے کے لیے آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے، بڑی رقم لگتی ہے، تو پھر آپ کیا کریں، آپ مجھ جیسے انسان کو کانٹیکٹ کریں، آپ بولیں بھائی میں سمجھتا نہیں ہوں کمپیوٹر پر، ایجنٹ کے پاس میں جانا نہیں چاہتا، آپ مجھے بہترین سی سی وی اور کور لیٹر اس اسکل پہ بنا کے دیں، اور آپ مجھے لگزمبرگ میں جاب ہنٹ کر کے دیں۔ میں کیا کر سکتا ہوں کہ میں آپ سے لاکھوں روپے کی ڈیمانڈ نہیں کروں گا۔ یورپ پاس یا کینیڈین یا یو کے، آسٹریلیا میں جو جابز ہوں گی وہ میں آپ کے لیے ڈھونڈوں گا۔ سب سے پہلے آپ کے لیے سی وی اور کور لیٹر بناؤں گا، سی وی اور کور لیٹر بنا دیا میں نے، پھر آپ کے اسکل کے مطابق آپ بولتے ہیں کہ لگزمبرگ میں یا فرانس یا بیلجیم یا ناروے میں مجھے جاب ڈھونڈ کے دیں، تو میں آپ کے لیے جاب ڈھونڈوں گا، باقاعدہ آپ کے لیے اپلائی کروں گا، اور آپ کو ساتھ میں اس کا ثبوت بھی دوں گا۔ لیکن یہ میں 100% نہیں کہہ سکتا کہ آپ کی جاب لگ جائے گی، یا یہ کوئی گارنٹی ہے میری طرف سے، نہیں۔ میرا کام ہے جدوجہد کرنا، آپ کا کام ہے فار ایگزامپل اگر آپ سمجھتے نہیں ہو تو مجھ جیسے انسان کو آپ بول سکتے ہو کہ آپ میری طرف سے جدوجہد کرو، کوشش کرو۔ ہو سکتا ہے بہت لوگوں کا کام ہوا، بہت لوگوں کا آفر لیٹر میرے پاس آیا ہے، میں نے ان کے ساتھ شیئر کیا ہے، تو خیر کہانی بہت لمبی ہے۔ تو یہاں پر آپ کیا کر لیں گے کہ اگر آپ خود سمجھتے ہیں، اور اگر سی وی اور کور لیٹر آپ کے پاس نہیں ہے، بہترین سی وی کور لیٹر میں بنا سکتا ہوں، اس کے لیے آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ یہاں پر آپ اپنا سارا پروفائل لکھ کے اس کو اپنی سی وی سینڈ کر دیں گے۔ یہ ہو گیا دوسرا طریقہ، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ یہ جو ویب سائٹ ہے، یہ ویب سائٹ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں گا یوٹیوب کی ویڈیو ڈسکرپشن میں۔ یوٹیوب ویڈیو ڈسکرپشن میں آپ کے ساتھ میں یہ ریکروٹنگ ایجنسی جو ہے، جو 1 روپیہ نہیں لیتی اور آپ کا کام کرتی ہے، پیسے یہ لے گی کمپنیوں سے، ٹھیک ہے۔ آپ نے صرف یہاں پر اچھی سی سی وی اور کور لیٹر اپنا بنانا ہے، اور اس ریکروٹنگ ایجنسی پہ تو یہاں پر اپنے جابز ڈھونڈنی ہے، جابز پہ ڈائریکٹ اپلائی کرنا ہے۔ اور اگر آپ کے لیول کی جاب نہیں ہے تو پھر کیا کریں گے، آپ ان کو صرف سی وی سینڈ کر دیں گے اپنی اچھی بہترین، فیوچر میں جو جاب آئے گی وہ آپ کو اطلاع کر دیں گے۔ تو فی الحال لگزمبرگ کے اوپر یہ ایک ویڈیو میں نے بنائی ہے، زبردست ویڈیو ہے، کمپلیٹ اگر آپ نے دیکھی ہے تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ باقی کوئی آپ کو سوال ہے، کوئی کوشچن ہے، وہ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ ویڈیو کو پلیز لائک کر دیا کریں، آپ کے لیے بناتا ہوں ویڈیوز، اور اگر آپ نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ حاضر ہوں گا نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے والسلام۔